पाटा के ऊपर टैक्स के हवाले से ये जो बातचीत हो रही है, मेरे साथ इस सूबे में बात किए बगैर किसी का बाप भी टैक्स नहीं लगा सकता। ये मैं फ्लोर ऑफ द हाउस कह रहा हूं। आपका जोर भी हमने देख लिया है। कश्मीर में एक दिन में आपकी हवा निकल गई है, एक दिन में। हमें इस बात में मत लाओ, बैठो मसले को हल करो। नहीं करोगे तो गैर जिम्मेदारी तो छोटा लफ्ज है, इसके बाद और बड़े लफ्ज आपको सीखने पड़ेंगे डिक्शनरी में। और शायद हम ऐसा कुछ कर जाएं कि आपको डिक्शनरी में अल्फाज ही ना मिले। जब आपके अल्फाज खत्म हो जाएंगे, आपकी बर्दाश्त खत्म हो जाएगी, तो हम कहेंगे कि अभी तो पार्टी शुरू हुई है, हम वहां से शुरुआत करेंगे और तुम मेरी बीजें काटते फिरोगे और तुम मेरे सूबे में यहां पे फिरोगे। ऐसा नहीं है। किसी बिल्डिंग में जाना, अपनी जात के लिए जाऊंगा तो बिल्कुल जुर्म है। जब अवाम के लिए जाऊंगा ये सब साथ जाएंगे, जुर्म नहीं है, ये हक है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने विफाक को 15 दिन की मोहलत दे दी। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि वाजिबात और लोड शेडिंग का मसला हल किया जाए। मजबूर होकर बिजली लोड शेडिंग पर इस हद तक जाना पड़ रहा है। बैठे और मसाइल हल करें वरना गैर जिम्मेदार लफ्ज छोटा होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सूबाई असम्बली में खूब भड़के, कहा मुझसे बात किए बगैर किसी का बाप भी खैबर पख्तूनख्वा पर टैक्स नहीं लगा सकता। आइन तोड़कर आइन का लेक्चर देते हैं, हमें हमारा हक दे, मजबूर न करे। आपका जोर कश्मीर में देख लिया। कश्मीरियों के सामने एक दिन में हुकूमत की हवा निकल गई। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम निकल आए तो क्या हाल होगा। IMF का रियल स्टेट सेक्टर में कैश लेन देन पर इजाफी टैक्स लगाने का मुतालबा। IMF ने नॉन फाइलर्स पर भी मजीद टैक्स बढ़ाने और हाउसिंग सोसाइटीज में खरीदो फरोख्त FBR के सिस्टम से मुंसलिक करने का भी मुतालबा कर दिया। रियल एस्टेट सेक्टर को टैक्स नेट में लाने की हुकूमती कोशिशों पर अदम इत्मीनान का इजहार। कहा सूबे और विफाक मिलकर ऐसा निज़ाम बनाए कि कोई खरीदो फरोख्त टैक्स में आए बगैर रजिस्टर ना हो सके। पाकिस्तान के ज़िम्मे कर्ज़ों पर भारी सूद की अदायगी मईशत पर भारी बोझ करार। अगले माली साल कर्ज़ों पर सूद 9,787 अरब रुपए तक जाने का खदशा। $1 बिलियन की इंपोर्ट उस सूरत में जब मिलियंस की तादाद में गंदम मौजूद थी, कैसे की गई, वो कमेटी अब कहाँ गई जो इंक्वायरी कर रही थी, उसकी रिपोर्ट कहाँ है। वो रिपोर्ट आए तो पता चलेगा कि कौन कौन लोग इसमें मुलव्वस हैं। और अगर इस रिपोर्ट को भी पीछे की तरफ धकेल दिया गया और नए इश्यूज़ के ऊपर बात शुरू कर दी गई तो इसका मतलब ये होगा कि सभी मिले हुए हैं। दुबई लीक्स ने पनामा और पेंडोरा के जख्म फिर ताज़ा कर दिए। कैसा निज़ाम है, कौम का खून निचोड़कर सरमाया बाहर भेजो और हुक्मरानी यहाँ करो। अमीर जमात इस्लामी ने सवाल उठा दिया। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा दुबई लीक्स में सियासतदानों, जर्नैलों, ब्यूरोक्रेट, सनतकारों के नाम आए। नून लीग पीपल्स पार्टी के पूरे टब्बर शामिल हैं। हुक्मरान टोले ने 2 बरस में 3,500 अरब की बैरून मुल्क सरमायाकारी की। अमीर जमात इस्लामी ने वज़ीर आला पंजाब का किसान पैकेज धोखा करार दे दिया। शहबाज स्पीड के मईशत बहाली पर मुस्बत असरात। करंट अकाउंट खसारे में 3 अरब 72 करोड़ डॉलर की बड़ी कमी। गुज़िश्ता माली साल की निस्बत रवा बरस करंट अकाउंट खसारा सिर्फ 20 करोड़ डॉलर रह गया। स्टेट बैंक के मुताबिक 10 माह में तजारत, खदमात और आमदन का मजमूई खसारा 7% कम हुआ। एक साल के दौरान बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में 172% का रिकॉर्ड इजाफा हुआ। रवा साल मार्च की निस्बत अप्रैल में गैर मुल्की सरमायाकारी 39% बढ़ी। वज़ीर आज़म का सनतों को कम लागत पर बिजली और गैस देने का ऐलान। वज़ीर आज़म ने हदायत की कि बिजली और गैस के टैरिफ रैशनलाइजेशन के लिए सनतों से मुशावरत की जाए। शहबाज शरीफ का कहना था कि सनतों को सहूलियात फराहम करना हुकूमत की तरजीह है। सनतों के फ़रोग़ और पैदावारी इस्तेदाद को बरोए कार लाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। वावड़ा और मुस्तफ़ा कमाल को तौहीन अदालत का शो कॉज नोटिस जारी। ज़ाती हैसियत में सुप्रीम कोर्ट तलब। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ने खुद नोटिस केस की समाअत के दौरान कहा कि ऐसा लगता है जैसे किसी खास मकसद के तहत ये किया गया। एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कहा तामीरी तनकीद ज़रूर करे, चीखो पुकार और ड्रामे करने की क्या ज़रूरत है, इससे कहीं ज़्यादा बातें मेरे खिलाफ की गई।
اگر میں نے کچھ غلط کیا تو مجھے کہیں، عدالت کو نہیں۔ وکلا، ججز اور صحافی سب میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں۔ بانی چیئرمین کی اہلیہ بشرا بی بی غصے میں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بشرا بی بی کا عدالت پر عدم اعتماد کا اظہار۔ گزشتہ سماعت میرے بغیر کی گئی، قیدی نہیں، نا انصافیوں کا شکار ہوں۔ 1.5 گھنٹے کی مشاورت کے بعد بشرا بی بی اور وکلاء نے عدالت کو عدم اعتماد واپس لینے کا بتایا۔ عدالت نے 22 مئی کو درخواست کی سماعت کے لیے نوٹسز جاری کر دیے۔ بشرا بی بی کا کمرہ عدالت میں بانی پی ٹی آئی اور ان کی بہنوں سے ملنے سے انکار۔ بانی چیئرمین کے اصرار کے باوجود بشرا بی بی فیملی کارنر میں نہ گئی۔ پنجاب کی جیلوں میں موجود قیدیوں نے بھی بانی پی ٹی آئی جیسی سہولیات مانگ لی۔ ڈپٹی سیکرٹری جیل خانہ جات نے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو قیدیوں کا خط بھجوا دیا۔ خط میں قیدیوں کی طرف سے کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی کو ملنے والی سہولیات پریزن رولز 1978 کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی نااہلی کے لیے ٹیریان کیس 1 سال بعد سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی سربراہی میں 3 رکنی نیا لارجر بینچ تشکیل دے دیا۔ جسٹس ارباب محمد طاہر، جسٹس سمن رفت امتیاز بینچ کا حصہ۔ 3 رکنی لارجر بینچ 21 مئی کو ٹیریان کیس کی سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں سماعت کرنے والا بینچ ٹوٹ گیا۔ گزشتہ 3 رکنی بینچ کے 2 ججز نے اپنے فیصلے میں ٹیریان کیس ناقابل سماعت قرار دیا تھا۔ آج آپ کی یونیفارم میں، آپ کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شرکت کر کے جتنی آپ کو خوشی ہو رہی ہے اتنی ہی خوشی مجھے بھی ہو رہی ہے۔ یہ جو ایلیٹ فورس ہے یہ بھی نواز شریف اور شہباز شریف صاحب کا لگایا ہوا پودا ہے۔ یہ بچیاں جب یہ میرے بچوں کے اور قوم کے بیٹوں کے ہمراہ اپنے ان کے شانہ بشانہ اپنے فرائض ادا کریں گی تو قوم کو ان پر فخر ہوگا۔ مجھے آپ سب پر بہت فخر ہے۔ آئی جی ہیں اور جو تبدیلیاں پولیس فورس میں وہ لے کر آ رہے ہیں، میں ان کو انکریج بھی کرتی ہوں، ان کو سپورٹ بھی کرتی ہوں اور بارہا ان کو اس بات کا احساس دلاتی ہوں کہ میں ان کی فورس کے پیچھے، ان کے پیچھے میں کھڑی ہوں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ایک بار پھر پولیس کی وردی پہن لی۔ ایلیٹ فورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شرکت، کہتی ہیں پولیس کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ قوم کے ہر بیٹے کی جان میرے لیے قیمتی ہے۔ یہ وردی نہیں، قومی خدمت ہے جو بہت کم بیٹوں اور بیٹیوں کو نصیب ہوتی ہے۔ پولیس فورس کے لیے وسائل میں کمی نہیں آئے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پاس آؤٹ ہونے والوں کو مبارکباد بھی دی۔ وہ وقت دور نہیں جب پولیس پر لگے دھبے دھوئیں گے۔ زرتاج گل کے خلاف نامناسب زبان کا استعمال، طارق بشیر شیمہ کی رکنیت قومی اسمبلی کے رواں سیشن کے اختتام تک معطل۔ اسپیکر ایاز صادق نے تحریک کے ذریعے ایوان سے منظوری لی، کہا کل قومی اسمبلی میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا۔ متعدد ارکان مل کر بیٹھے اور شدید تشویش کا اظہار کیا۔ طارق بشیر شیمہ کو معطل کرنے کا سب کا متفقہ فیصلہ تھا۔ حکومت سندھ کا نئے مالی سال میں مزید بسیں لانے کا فیصلہ، 8 بس ٹرمینلز کا کام مکمل ہو چکا، جون تک فعال ہو جائیں گی۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا محکمہ ٹرانسپورٹ کے اجلاس سے خطاب، کہا سکھرتا لاڑکانہ اور سکھرتا خیرپور بھی بسز سروس شروع کی جائے گی۔ لاہور کے علاقے نواب ٹاؤن میں ہونے والا پولیس مقابلہ جعلی قرار، تحقیقات کے مطابق عارف والا پولیس نے ایس او پیز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ریڈ کیا۔ اہلکاروں نے سادہ لباس میں چھاپا مارا، تاجر فیصل بھٹ کو اس کے بچوں کے سامنے گولیاں ماری گئی۔ مقتول کے بھائی کی فائرنگ سے کانسٹیبل خلیل جاں بحق ہوا۔ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی رپورٹ اعلیٰ حکام کو بھجوا دی گئی۔ پنجاب میں گرمی کی شدت میں اضافہ، اسکولوں کے اوقات کار تبدیل کر دیے۔ 31 مئی تک اسکول صبح 7 بجے کھلیں گے، 11:30 بجے چھٹی ہوگی۔ 1 جون سے 14 اگست تک گرمیوں کی تعطیلات ہوں گی۔ محکمہ تعلیم نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پرائیویٹ سیکٹرز کا حکومتی فیصلے پر تحفظات کا اظہار، عہدیداران نے 1 جون سے چھٹیوں کا اعلان تعلیم کے خلاف اقدام قرار دے دیا۔
کہا جلد تعطیلات کی وجہ سے نہم دہم کی پڑھائی کا حرج ہوگا. اسکولوں کے اوقات کار بھی حکومت نے مشاورت کے بغیر تبدیل کر دیے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے GHU میں قومی ہاکی ٹیم کی ملاقات. سپہ سالار نے ٹیم کی شاندار کارکردگی کی تعریف کی. کہا کھلاڑیوں نے کارکردگی سے قوم کا سر فخر سے بلند کیا ہے. آرمی چیف سے ملاقات میں صدر PHF طارق حسین اور دیگر عہدیداران شریک تھے. کھیل کے میدان سے بڑی خوشخبری. پاکستان نے دوسری سینٹرل ایشین والی بال چیمپئن شپ جیت لی. قومی ٹیم نے فائنل میں ترکمانستان کو 3 سیٹ سے شکست دی. پاکستان کی فتح کا سکور 25-21, 25-19, 20-25 اور 25-14 رہا. وفاقی وزیر احسن اقبال کھلاڑیوں کی کارکردگی پر خوشی سے نہال. کھلاڑیوں کے لیے 5 لاکھ روپے انعام. بے روزگار کھلاڑیوں کو نوکری دینے کا اعلان کر دیا.